السلام علیکم، محمد قدیر فانی آٹو لاہور سے. گاڑی سینٹرو میرے پاس ہے، یہ ماڈل ہے 2007 ماڈل. یہ انہوں نے ٹیوننگ کسی باہر سے کروائی ہے. یہ گاڑی کی نا دیکھ رہے ہیں چیک لائٹ بند نہیں ہو رہی، اور اس کے آر پی ایم بھی کم نہیں ہو رہا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آر پی ایم زیادہ ہے، ایکسیلیٹر بھی پھنس رہا ہے. گاڑی ریس ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں ذرا. یہ انکل ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں سامنے میرے پاس، انجن کی سپیڈ بھی کافی زیادہ ہے، بالکل اسٹل گاڑی صحیح نہیں ہے. میں ابھی کرتا ہوں اس کو کھول دیں، کھولو یار. ای ایف آئی کی گاڑی کے تھوڑے سے بھی آر پی ایم زیادہ ہوں گے نا، وہ چیک لائٹ شو کرے گی لازمی. اور زیادہ آر پی ایم ہونے کی وجہ سے انجن ہیٹ اپ بھی ہوگا، کیونکہ اس کو سلو رننگ نہیں ملے گی. ہاں جی، گلے تو بیٹری کی تار بھی آپ اتار لیں تو بہتر ہی ہے، کوئی چیز شارٹ شوٹ نہ ہو. اندر ہی سی این جی کا سسٹم لگا ہوا ہے، یہ دیکھیں وہ وینچی لگی ہوئی نا گیس کی ہے، سروس کی ہوئی ہے ساری، کمپلیٹ دھوئی ہوئی ہے کسی نے نا. یہ دیکھیں بھائی، یہ سروس کرا کے لے کے آئے ہیں، اس نے رنگ ہی مار دیا، اس کو سلور رنگ کر دیا، سلور رنگ کر دیا. بیڑا غرق جو ہے نا، زیادہ تر مکینک ہی کر رہے ہیں گاڑیوں کو، میں نے صاف جو لگایا. آپ بچیں پھڑ لو بندوں سے نا، بچیں آپ کی مہربانی، اپنی گاڑیوں کو خراب مت کرو. گاڑی سٹارٹ ہے بالکل پرفیکٹ، دیکھ رہے ہیں آر پی ایم بھی اس کے کم ہو گئے ہیں. دوسرے نمبر پہ اس کے اندر جو چیک لائٹ آ رہی تھی وہ بھی ختم ہے. ٹھیک ہے، یہ ہے طریقہ کار اس کا، تھراٹل کا واش کرنے کا. یہ دوست کرتے ہیں، ان کو پتہ نہیں چل گیا اس کے آر پی ایم زیادہ تھے، اس کے اندر غائب تھا وہ، میں نے غائب بٹر فلائی کا اور ختم کیا ہے. اس کے بعد اس کی میں نے سیٹنگ کی ہے، یہ چوک سینسر کو واش کیا ہے. الحمدللہ اب گاڑی بالکل پرفیکٹ ہے، یہ گیس پہ بھی سٹارٹ ہے، سب ایکوریٹ پرفیکٹ ہے. ابھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں گیس پہ گاڑی کر کے، یہ دیکھیں یہ سٹارٹ ہو گئی ہے. اس کے پٹرول کے بھی آر پی ایم بالکل ٹھیک ہیں، اب یہ گیس پہ ہوگی بعد آئے گی. اب دیکھیں یہ گیس پہ ہو گئی. چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا، فیس بک پہ میرا پیج ہے. اوکے، اللہ حافظ.